अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक का शुक्र है हम भी बिल्कुल ठीक हैं। थंबनेल से आपको कुछ ना कुछ तो अंदाज़ा हो गया होगा कि मेरी वीडियो किस चीज़ से रिलेटेड है। मेरी वीडियो है माशाल्लाह रमज़ान आने में थोड़े ही दिन बाकी हैं, तो मेरी ये जो वीडियो है, मेरी इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि हम अपने प्यारे से इस महीने का कैसे इस्तकबाल कर सकते हैं। आप मेरी वीडियो को बेशक इग्नोर कर दीजिए, लेकिन मेरी बातों को बड़ी गौर से सुनिएगा और इस पे हमें ख़ुद भी अमल करने की अल्लाह पाक तौफीक दें। और शायद मेरी इस वीडियो से किसी को कोई ना कोई हेल्प हो जाए, किसी को कोई ना कोई बात समझ आ जाए। मैंने ये वीडियो बड़े दिल से, बड़ी मेहनत से बनाई है और चलें अब हम इस वीडियो की तरफ चलते हैं, लेकिन एक प्यारे से शेर के साथ। और दिल में फिर से खुशियों का पैगाम आ रहा है, मुबारक हो मोमिनो, फिर से रमज़ान आ रहा है। वीडियो मैंने भी काफ़ी अपनी रिसर्च के बाद, काफ़ी वीडियोस देखने और काफ़ी कुछ सुनने के बाद, कुछ बुक्स पढ़ने के बाद फिर मैंने इसके मेन पॉइंट नोट किए हैं और फिर मैंने सोचा क्यों ना मैं ये पॉइंट आपके साथ भी शेयर करूं। और रमज़ान में हमें सबसे पहले तो हमें ये कोशिश करनी है, जो मैंने ज़्यादा पढ़ा और जो मैंने देखा उसमें यही था कि रमज़ान में सबसे पहले हमें अपने गुनाहों की बड़े पक्के और सच्चे दिल से माफ़ी मांगनी चाहिए। वैसे तो ये भी है कि हर रात सोने से पहले हमें अपने गुनाहों की माफ़ी मांगनी चाहिए और बाकी लोगों को माफ़ करके सोना चाहिए। बेशक गुनाह नेकियों के रास्ते में हाइल हो जाते हैं, इसलिए हमें रमज़ान आने से पहले पहले अपने तमाम गुनाहों की माफ़ी मांग लेनी चाहिए। और इसमें कोई शक नहीं है, अगर हम रमज़ान को नेकियों का मौसम बहार कह लें तो ये भी गुड होगा। और रमज़ान इतना प्यारा माशाल्लाह महीना है, इतना प्यारा माशाल्लाह महीना है। इस महीने के शुरू होने पे ही जन्नत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं और दोज़ख के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं। और रमज़ान की एक रात हज़ार महीनों से अफजल होती है। और इसके बाद जो है सेकंड पॉइंट है, उसमें ये है कि नफल इबादत का सवाब फ़र्ज़ इबादत के बराबर मिलेगा। ये कितनी बड़ी बात हो गई है। और इसके बाद फिर जो थर्ड पॉइंट है वो ये है कि फ़र्ज़ इबादत का जो सवाब है वो 70 फ़र्ज़ों के बराबर हो जाएगा। और सब्र का महीना है और सब्र का बदला जन्नत है। और माशाल्लाह इतना प्यारा महीना आने वाला है, तो इसमें हम ख़ुद को बड़े अच्छे तरीके से पहले से प्रिपेयर कर लें ताकि इससे हम पूरी तरह फ़ायदा उठा सकें और इसमें बहुत ज़्यादा नेकियां हासिल कर लें और अपने आप को बिल्कुल तैयार कर लें और अपने दिलों को साफ़ कर लें। अगर आपके दिल में किसी के लिए नफ़रत है, कीना है, हसद है, बुग़्ज़ है, कुछ भी है, गुस्सा है, हमारे घरों में बल्कि हर किसी के घर में कोई ना कोई मसले मसाइल हो जाते हैं, लेकिन अपने दिल की सफाई बहुत ज़रूरी है। और अपने दिल को साफ़ करके अपने मामलात को अपने अल्लाह पे छोड़ दें। बेशक अल्लाह ताला बेहतरीन इंसाफ करने वाला है और आपको सब्र का फल ज़रूर मिलेगा इंशाल्लाह। हमारे दिल की मिसाल तो इसी तरह जैसे हम अपने घर की सफाई करते हैं और कोई जगह ऐसी होती है जिधर हम 2-4 दिन सफाई ना करें तो वो बड़ी उधर मिट्टी हो जाती है, बड़ा गंद सा जमा हो जाता है। यही हमारे दिल का मामला है। हमारे दिल में अगर हम साथ के साथ सफाई ना करें तो इसमें भी गंद ही कह लें कि लोगों के लिए गलत तासुरात, लोगों के लिए गलत बातें जमा होना शुरू हो जाती हैं। इसीलिए दिल की सफाई भी बहुत ज़रूरी है। और जैसे जैसे अब रमज़ान करीब आ रहा है, तकरीबन हर घरों में बड़ी डीपली सफाइयाँ भी होंगी, सारा कुछ होगा। तो हम अपने घर की सफाइयाँ भी इस नीयत से करें कि माह रमज़ान आने वाला है। और अगर हमने कुछ नए कपड़े सिलवाए हैं तो वो भी इस नीयत से रमज़ान में पहने और इबादत करें, तरावी पढ़ें और अच्छे लिबास पहने। मैं ये नहीं कह रही जो नहीं अफोर्ड कर सकते हैं, जिनके पास नए लिबास नहीं है, कि नहीं जी वो रमज़ान के लिए स्पेशल कपड़े सिलाई करवाएं। लेकिन नहीं, अगर आपके पास इस्तात है, आप में हिम्मत है कि आप नए लिबास बना रहे हैं और अगर आपने किसी फंक्शन के लिए रखे हुए हैं या ईद के लिए रखे हुए हैं, वो रमज़ान में थोड़ी देर के लिए पहन के इबादत कर लें तो वो ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। मैं आज खुद भी बैठ के सोच रही थी कि लास्ट रमज़ान में ना मेरे से
اس طرح اچھی عبادت نہیں ہو سکی جیسے خیر میں نے سوچا ہوا تھا، لیکن اس بار میں نے سوچا ہے کہ میں نے اپنے کھانے پینے کا جو ٹائم پیریڈ ہے وہ کم رکھنا ہے، اور انشاءاللہ اس مہینے میں بہت زیادہ عبادت کرنی ہے انشاءاللہ۔ اور ہمارا اکثر خواتین کا یہی ہوتا ہے کہ ہم رنگ برنگے کھانے بنانے میں اپنا بہت سارا ٹائم کنزیوم کر دیتی ہیں۔ ایک تو یہ کہ جو آپ نے کھانے وغیرہ بنانے ہیں ان کی پریپریشن کچھ پہلے کر کے رکھ لیں تاکہ ہمارا عبادت میں زیادہ سے زیادہ ٹائم گزرے۔ اور ویسے بھی یہ کھانے، یہ رنگ برنگی ڈشیں تو سارا سال چلتی رہتی ہیں، لیکن ہمارے ہاں کچھ شاید ٹرینڈ ہی بن گیا ہے کہ رمضان میں نہیں جی سموسے بھی ہوں، پکوڑے بھی ہوں، یہ کچھ ہو وہ کچھ ہو۔ یہ چیزیں ضروری نہیں ہیں، مین مقصد ہمارا یہی ہونا چاہیے کہ ہم نے زیادہ سے زیادہ عبادت کر کے اس مہینے سے بہت زیادہ فائدہ اٹھانا ہے۔ لیکن اس بات کو بہت کم لوگ سوچتے ہیں، لیکن میں نے بھی بڑا ڈیپلی بیٹھ کے سوچا کہ نہیں انشاءاللہ اس رمضان میں نے بڑی مختصر سا اپنا کچن رکھنا ہے، اس میں کھانا پکانا، اور انشاءاللہ زیادہ ٹائم ہم اپنی عبادت میں سپینڈ کریں گے انشاءاللہ۔ ویسے بھی ابھی انشاءاللہ رمضان آنے سے پہلے ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم رمضان آنے سے پہلے قرآن پاک کی تلاوت کی اپنی روٹین میں تھوڑا سا اس کو ایڈ کر لیں، اپنی نماز ریگولر کر لیں۔ نماز تو خیر میری بھی کوئی ریگولر نہیں ہے، نہ میں یہ کہہ رہی ہوں کہ میں بڑی نیک 5 وقت کی نماز پڑھنے والی، قرآن پاک پڑھنے والی بندی ہوں، نہیں۔ کوئی بھی بندہ بالکل پرفیکٹ نہیں ہوتا ہے، لیکن یہ ہے کہ ہم کوشش کر سکتے ہیں خود کو بدلنے کی اور خود میں ایک اچھا چینج لے کے آنے کی، پوزیٹیو چینج لے کے آنے کی۔ اور انشاءاللہ میں نے تو یہ سوچ لیا ہے، اور آپ نے کیا سوچا ہے؟ آپ بھی انشاءاللہ اس ویڈیو سے آپ کو ضرور کچھ نہ کچھ سوچنے پہ آپ بھی مجبور ہو جائیں گے کہ ہمیں کیا کرنا ہے اور کیا چینجنگ لے کے آنی ہے۔ میں جب یہ اس کے بارے میں اس ٹاپک پہ میں جب یہ دیکھ رہی تھی، بکس وغیرہ بھی میں نے جو دیکھی، تو اس میں نے نا ایک ایگزامپل ایسے بیٹھے بیٹھے میرے ذہن میں آ گئی کہ وہ میں نے ایک ایگزامپل دیکھی تھی، اس میں تھا کہ جب ہمارے گھر میں کوئی بڑا گیسٹ آ رہا ہوتا ہے نا، تو ہم اس کا کس طرح ویلکم کرتے ہیں، اس کا انتظار کرتے ہیں، اس کے لیے ہم بڑی ڈشز بناتے ہیں، بڑے ہم مہنگے سے مہنگی کچھ کرنے کی، بہتر کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہہ لیں۔ اور مہمان جتنا پیارا ہو یا جتنا معزز ہو، آپ اتنی ہی زیادہ تیاری کرتے ہیں۔ تو یہ پھر رمضان تو ایک ایسا مہینہ ہے اور ایک ایسا مہینہ کہہ لیں جس میں ہماری نیکیاں بھی ڈبل ہو جاتی ہیں۔ تو اس میں یہ سال میں بھی ایک بار آ رہا ہے اور اس نے ہمارے لیے بہت سارے تحفے بھی لے کے آنے ہیں، تو اس مہمان کے لیے ہمیں تیاری بہت پرجوش طریقے سے کرنی چاہیے، بہت زیادہ تیاری کرنی چاہیے۔ تو انشاءاللہ آپ بھی اس مہینے کے لیے بڑی اچھی تیاری کریں اور اپنے آپ کو اس مہینے کے آنے سے پہلے بھی خود کو پریپیئر کر لیں۔ اور ہم خواتین سے رمضان میں ایک یہ بہت بڑی غلطی ہو جاتی ہے کہ ہم نا اپنی نماز لیٹ کر لیتے ہیں۔ اگر ہم کچن میں گئی ہیں نا تو اذان ہو گئی ہے، تو ابھی ہم کہہ رہے ہیں اچھا جاتے ہیں، وہ جاتے جاتے کرتے کرتے نا ہم اپنی نماز کا ٹائم بہت لیٹ کر لیتے ہیں۔ ہم لوگوں نے یہ کوشش کرنی ہے کہ ہم جیسے ہی اذان ہو اول وقت میں ہم لوگ اپنی نماز ادا کر لیں، اس کے بعد پھر ہم کچن میں جائیں اور پھر کچن کے کام کر لیں۔ تو انشاءاللہ آپ کو یہ ویڈیو امید ہے پسند آئی ہوگی، اور اگر اس میں مجھ سے کوئی مسٹیک ہو گئی ہے تو آپ لوگ مجھے کمنٹس میں بتا سکتے ہیں کہ کون سی چیز اس طرح نہیں تھی یا کوئی بھی بات اس طرح نہیں تھی، تو وہ آپ لوگ مجھے کمنٹس میں لازمی بتائیے گا۔ اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، پوزیٹیو رہیں، پوزیٹیو سوچیں، اور ماشاءاللہ سے اب رمضان کا استقبال کریں، اور جو میں نے بتائی ہیں باتیں ان کو بھی لازمی سوچیں اور ان پہ عمل کرنے کی بھی کوشش کریں۔ یہ بیسک باتیں تھی جو میں نے انشاءاللہ ان پہ خود بھی عمل کرنا ہے، اور میں نے آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کیا ہے کہ شاید اس سے کسی کو فائدہ ہو جائے۔ ٹاپک کے اینڈ پہ بھی نا میں نے ایک شعر یاد کیا ہے، وہ بھی میں آپ لوگوں کو سناتی ہوں۔ بے زبانوں کو جب وہ زبان دیتا ہے، پڑھنے کو پھر وہ قرآن دیتا ہے، بخشنے پہ آئے امت کے گناہوں کو، تحفے میں گناہ گاروں کو رمضان دیتا ہے۔
تو اب ماشاءاللہ تحفے میں ہمیں رمضان ملنے والا ہے، ہماری گناہوں کی بخشش ہوگی انشاءاللہ۔ ہم سچے دل سے معافی مانگیں گے تو انشاءاللہ ہماری معافی ضرور قبول ہوگی۔ اللہ حافظ۔